السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل پاکستان ٹوکا چکی۔ آپ لوگوں کی خدمت کے لیے آج پھر ایک مرتبہ ہم آپ کے لیے بہت ہی سستا ترین ٹوکا تیار کر لے کر آئے ہیں۔ تو ناظرین، جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹوکا مشین کی بہت ہی نہایت مناسب قیمت پر یہ ٹوکا تیار ہوا ہے اور آپ کو بہت مناسب قیمت پر مل جائے گا۔ جو لوگ کہتے ہیں بھائی جان ہمیں تھوڑا سا سستا ٹوکا چاہیے، کام بھی اچھا ہو اور پیسے بھی کم ہو، تو ان دوستوں کے لیے میں نے بہت ہی کمال کی یہ جو ویڈیو ہے اس ٹوکا مشین کی یہ تیار کر رہا ہوں۔ تو ناظرین، یہ والا ٹوکا بہت کمال کا ٹوکا ہے۔ اس کے اندر جو گراری سیٹ ڈالا گیا وہ لوہے کا ہے اور اس کے اوپر جو پٹرول انجن ہم نے رکھ دیا ہے تاکہ جہاں پر بجلی نہیں ہے بجلی کی جگہ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، بغیر بجلی کے آپ کا یہ والا ٹوکا چلے گا۔ تو ناظرین، یہ ہے ہمارا پٹرول انجن جو آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس پٹرول انجن کی جو پاور ہے وہ بھی آپ کو دکھائیں گے کہ کتنی یہ پاور کا ہے، اور اس ٹوکا مشین کا جو چکر لگایا گیا ہے وہ ہے 34 نمبر کا جو ٹوکا مشین کا چکر ہے جو ہم نے لگایا، اور اس کی جو سائڈیں ہوتی ہے وہ لوہے کی اور اس کے اندر بیرنگ فٹ کر دیے گئے۔ یہ دیکھیں 6.5 HP کا یہ پیٹر ہے، یعنی کہ 6.5 ہارس پاور کا یہ پیٹر ہے، پٹرول انجن ہے۔ اس کے اندر پٹرول ڈالتا ہے اور یہ جب سٹارٹ ہوتا ہے تو چکر کی مدد سے ہی سٹارٹ ہوتا ہے، اس کو کک نہیں مارنی پڑتی۔ بہت ہی کمال کی یہ چیز ہے، آپ دیکھ لیں گے۔ اس کی جو ہم نے ٹوکیوں کی میچنگ ہے وہ خود اپنے ہاتھوں سے کر کے یہاں سے ہی بھیجنی ہے، اور اس کا ٹوکے کے اوپر جو فریم لگا ہے وہ بہت ہی کم جگہ آپ کی استعمال کرے گا، تاکہ آپ جہاں پہ بھی اس ٹوکے کو استعمال کریں تو آپ کا ٹوکا بآسانی وہاں پہ آپ رکھ سکتے ہیں۔ جگہ بھی بہت کم استعمال ہوگی۔ جن لوگوں کے پاس جگہ بہت کم ہوتی ہے ان کے لیے یہ بہت ہی بیسٹ چیز ہے۔ تو ناظرین، میں آپ کو بتاتا جاتا ہوں کہ اس ٹوکے کی کتنی پرائس ہے۔ نیو 6.5 HP کا پیٹر لگا کر، اور یہ والا مکمل جو ویڈیو کے اندر آپ ٹوکا دیکھ رہے ہیں اس کی بیک سائڈ پہ پارچھی بھی ہوگی، لیکن وہ پارچھی ابھی میں نے نہیں لگائی، وہ پارچھی بھی ہوگی۔ سب کچھ آپ کو اسی طرح اس مکمل ٹوکا مشین جو ہے یہ 55,000 کے اندر ملے گا۔ بعد میں اس کو اوپر موٹر بھی رکھنا چاہیے تو آپ موٹر بھی رکھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین، بہت ہی سستا ٹوکا پہلی مرتبہ پاکستان کے اندر آپ کو اس قیمت پہ مل رہا ہے، نیو پیٹر کے ساتھ 55,000 کا ٹوکا مشین۔ تو جلد کیجئے، دینا کیجئے۔ اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں تو اس ٹوکے کو خریدنا چاہتے ہیں تو نیچے ہمارا دیا گیا نیچے واٹس ایپ نمبر ہے، اس نمبر پہ آپ رابطہ کر کے ہم سے رابطہ کر کے اس ٹوکے کو خرید سکتے ہیں۔ پورے پاکستان کے اندر ڈیلیوری کی سہولت موجود ہے، کارگوز کے ذریعے یہ والا ٹوکا جائے گا۔ کہاں سے آپ کو ٹوکا ملے گا ناظرین؟ یہ ضلع گجرات کے اندر ہماری شاپ ہے، ضلع گجرات کڑیاں والا۔ وہاں پہ اگر آپ آنا چاہیں تو آ سکتے ہیں، اگر نہیں آنا چاہیں تو آپ ہمیں پہلے اماؤنٹ بھیجیں گے، اس کے بعد ہم آپ کو یہ والی مشین بھیج دیں گے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ والی ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایک نئی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دے ہمیں اجازت۔ اوکے، اللہ حافظ۔